بینکن حبیب اسلامک بینکنگ انڈسٹری سے متعلق تمام جدید سہولیات آفر کر رہا ہے، جیسے انٹرنیٹ بینکنگ اور موبائل ایپس، یا اس کے علاوہ دیگر سہولیات جو بینکنگ انڈسٹری کی طرف سے فراہم کی جا رہی ہیں وہ مکمل طور پر بینکن حبیب اسلامک بینکنگ کی طرف سے بھی فراہم کی جا رہی ہے۔